सरकार के कारनामे बहुत से मंजर आम पर आ रहे हैं। एक और आपको कारनामा उनका सुनाते हैं। ये वाकया है सिंध का, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रुकन सूबाई असेंबली ने अपने ही मुलाजिम को चोरी के इल्जाम में गिरफ्तार करवा दिया। मुलाजिम के लवाहिकीन का और उनका अपना ये कहना है कि उनको इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। असल कहानी क्या है, जानते हैं अपने रिपोर्टर नदीम शहजाद से। जी नदीम शहजाद, कौन है ये रुकन सूबाई असेंबली, क्या ग्रीवियंस है इनका और क्या कहना है उस मुलाजिम का? जी, मलक शहजाद हैं। PS 116 बल्दिया टाउन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट पर ये जीते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत बड़े डोनर भी हैं। इन्हीं के तमाम कंटेनर जो प्रोमो में लगते हैं कराची सिंध के अंदर। और ये जीतने के बाद इनके एक मुलाजिम था जिसका नाम मोहम्मद यासीन कश्मीरी था। ये बच्चा 15 साल की उम्र में इनके पास मुलाजमत करने और पड़ोसी भी इनके घर के करीब ही रहता है। और इस बच्चे का यतीम बच्चा है, इसका वालिद भी नहीं है, वो भी फौत हो चुके हैं। वालदा और एक तनहा इकलौता बेटा है और इसने सिर्फ इसका तकाजा ये था तनख्वाह का, जो कि दरीना मसला चल रहा था और उस तकाजे पर इसे सबक सिखाने की धमकी अमेज कॉलें भी इस पर मौजूद हैं और उनको दी गई। और उसके बाद इनने इसके साथ के साथियों ने भी एहतजाज किया था। इन पर FIR इत्याद टाउन थाने में, जो मुतलका MPA का थाना है, वहां पर इन्होंने अपने कोऑर्डिनेटर इम्तियाज हुसैन वल्द मोहम्मद फिरोज, जो कि इनके मुंशी भी हैं, इनकी मुद्दत में FIR करवा के इस बच्चे को जो है बंद करवा दिया। इन्हें वहां पर जो टार्चर कर सके, जो उनसे पूछताछ की गई, जो तरीकेकार है पुलिस का, अपना वो रवायती सियासत जो है उस सियासत का इस्तेमाल करते हुए अपनी अप्रोच का। और ये मलक शहजाद वो MP हैं जिन्होंने पुलिस को भी धौंस धमकियां दी। उस मुद्दत में भी FIR भी इन पर काटी हुई है पहले भी। उसके बाद इनके इस तरह के मामला आए रोज के हैं जिसमें ये अपनी पावर का शो करते हैं कि हमारी हुकूमत है और हम कुछ भी कर सकते हैं। और तमाम थानों को इस पर देखा जाए, जो 3-4 थाने इनकी हदूद में उनके SHOs को इन्होंने अपने समझे की किस्म का डराया हुआ है और जो चाहते हैं ये करते हैं। इस हवाले से शहरियों में तशवीश है, इनके हल्के के इनके अपने कारकुनान में तशवीश है। इस वक्त भी जो ये झूठी FIR मुबैना इस बच्चे पर करवाई गई, उस पर चोरी का इल्जाम लगाया गया कि लेटराइट चोरी किए हैं, इसने पेट्रोल चोरी किया, इसने DSLR कैमरा और एक अदद स्टेपनी चोरी की है। तो दूसरी जानब इस बच्चे की जो वालिदा है, अफसोसनाक उसकी दर्द भरे आंसू नहीं देखे जा रहे थे। घर में रात तना थी, दिन मीडिया टीम उनके पास पहुंची उनके घर, तो वो तना घर में रो रही थी। पड़ोसियों ने उनके घर में रात गुजारी। उसका कहना था, मैंने अपने बच्चे की तरबियत जिस तरह की है, मैं इस पर गवाही देने को था, मेरा बच्चा चोर नहीं हो सकता। हमने फाके काट लिए लेकिन पराए माल को, पराए पानी को भी हमने कभी नहीं जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका नदीम शहजाद। सभी माएँ ये कहती हैं कि उनका बच्चा चोर नहीं है, लेकिन क्या वाकयातन इस बच्चे ने चोरी की है, इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन ही दुरुस्त अंदाज के अंदर तहकीकात कर सकती है। मैं प्रोड्यूसर साहब से गुजारिश करूंगा कि इस हवाले से उन रुकन सूबाई असेंबली के साथ भी रब्ता किया जाए, उनका नुक्ता नज़र भी सामने आना चाहिए। ताहम इस मुल्जिम बच्चे की वालदा का क्या कहना था वो सुन लीजिए। मेरा बेटा मोहम्मद यासीन है और उसकी उम्र अभी 18 साल हुई है, लेकिन चूंकि वो मेरा इकलौता बेटा है और मेरे उसके अलावा कोई औलाद नहीं है, हम दोनों माँ बेटे अकेले रहते हैं, तो कुछ अब घरेलू माशी पर मजबूरियों की वजह से मेरा बेटा 16 साल की एज से इसके पास एज ए ड्राइवर काम कर रहा है। और ये तनख्वाह टाइम पर नहीं देता था, तनख्वाह के ऊपर तकाजा होता था, गालियाँ देता था, बुरे अल्फाज से उनको अलकाबात करता था। तो बच्चे को बार बार इस वजह से ये तंग करता था और ये वजह थी जो आज इसने चोरी का इल्ज़ाम लगा के मेरे बच्चे को घर से बुलवा के और इसने उठवाया, पुलिस कस्टडी में दिया और अब जेल में पहुंचा दिया। तो आपका बेटा किन के पास मुलाजम था, थोड़ा ये तारफ करा दें। ये शहजाद ऐवान हमारे इलाके में ही है, शहजाद ऐवान MPA के नाम से है और बहुत जालिम इंसान है। ये अपने वर्कर्स के साथ बहुत बुरा सलूक करता है, नाजेबा अल्फाजात और गालियाँ देता है। और मेरे बेटे के साथ भी यही, जब उसने तनख्वाह का तकाजा किया तो इसने यही सब कुछ उसके साथ भी किया। तो अब आप वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आला सिंध, मेरी वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आला सिंध, IG सिंध सबसे दरख्वास्त है कि मेरे बच्चे के साथ और मेरे साथ इंसाफ किया जाए। मेरा एक ही बेटा है, उसके अलावा मेरा कोई और नहीं। जी निमशा, आपने सुना कि उसकी वालदा का भी यही कहना था कि उसका बच्चा चोर नहीं है और उनको धमकी आमेज टेलीफोन कॉल्स की गई हैं उन रुकन सूबाई असेंबली की जानिब से कि क्यों तनख्वाह अपनी मांगते हो। ये उनकी वालदा का क्लेम है। क्या आप समझती हैं कि जुर्म साबित हो पाएगा बच्चे के ऊपर? खाली इल्ज़ाम लगा देना कि तुमने लेटर हेड और पैसे चोरी किए हैं, मेरा पिस्तौल चोरी किया है, ये गुड इनफ है किसी की जानिब से कह देना? और गरीब आदमी है, मुलाजिम है, उसको गिरफ्तार इसी तरह कर लेना बगैर किसी शवाहिद के, बगैर किसी सबूत के, गुड इनफ?
I don't think so. Firstly تو I would like to add a point یہاں پر کہ ہماری گورنمنٹ کو یہاں پر کمپلین سیلز بنانی چاہیے فار امپلائیز اونلی جو آپ کے گھر پہ کام کرتے ہیں اور پرائیویٹ امپلائیز. بیکاز ہر دفعہ ہم لوگ نیوز پیپر کھولتے ہیں سب سے پہلے یہی نیوز آتی ہے کہ ملازم پہ تشدد کیا, ملازم پہ چوری کا الزام لگا دیا. لیکن یہاں پر بندہ آبویسلی انفورس ہے, اس کے پاس پاور ہے, اتھارٹی ہے, وہ رول کرتا ہے اس ایریا کے اندر, تو وہ ایکسٹرا مائل جا سکتا ہے کہ وہ اس بندے کے اگینسٹ کمپلین کرے, اس کے اگینسٹ پرچہ کٹوائے, سب کچھ کرے. اور سب سے آسان کام تو یہی ہے نا کہ کسی کے اوپر آپ الزام لگا دیں کہ اس نے میری چوری کی ہے گھر کے ملازم کے اوپر, تو میرا خیال ہے کہ پولیس فوری طور کے اوپر پرچہ بھی کاٹ دیتی ہے. ایک غریب آدمی جو روٹی نہیں افورڈ کر سکتا, اگر وہ I highly doubt کہ کسی بچے نے چوری کی ہوگی, اگر اس کی ماں بھی یہ کلیم کر رہی ہے کہ اس کا فادر نہیں ہے اور اس کی تربیت اس طرح سے کی گئی ہے, then I think بچہ ہارش کنڈیشن سے گزرا, and if he is working from the age of 15 he is smart enough to know کہ اس نے اپنی روٹی کمانی ہے rather than چوری کرنی ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس پراپر میکنزم ہونا چاہیے کہ ہم الگ سے اس ڈپارٹمنٹ اس پرابلم اس ایشو کو سالو کریں, کیونکہ یہ ایک بہت رائزنگ ایشو ہے ہماری سوسائٹی میں. یہی ایم پی ایز ایم این ایز کھڑے ہو کر رائٹس کی بات کرتے ہیں جبکہ یہ اپنے سرونٹس کو ان کے رائٹس کو رسپیکٹ نہیں کرتے, تو یہ بہت غلط ہے. 15 سال کا بچہ ہے, نابالغ ہے تاحال. اور رمشا, ہمارے ہاں عمومی طور کے اوپر دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے خلاف اگر ایف آئی آر کٹوا لی ہے کسی نے, وہ جھوٹی ہے یا سچی, پولیس اس بات کو انویسٹیگیٹ نہیں کرتی, فوری طور کے اوپر آتی ہے آپ کے خلاف تو پرچہ کٹ گیا جی, آپ کو گرفتار کرنا ہے. اور مجھے گزشتہ دنوں کی چیف جسٹس آف پاکستان کی ایک ڈیسیژن, ان کے ریمارکس یاد آ رہے ہیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ لازم نہیں ہے کہ ایف آئی آر کے فوراً بعد آپ ملزم کو گرفتار کر لیں. انویسٹیگیشن کرنا, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا, یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. لیکن پولیس تاحال ایسا نہیں کرتی, پرچہ کٹوا لیا جاتا ہے, ملزم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, پرچہ کاٹنے کے پولیس الگ پیسے لیتی ہے, ملزم کو چھوڑنے کے پیسے الگ لیتی ہے, تفتیش اور ضمنیاں بھرنے کے پیسے الگ لیتی ہے. تھانے کے اندر معاملہ چلا جائے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کے لاکھوں روپے تو اجڑ گئے. یہ بھی, اور ساتھ ساتھ دیکھیے یہاں پر اب اس بچے کو یہ اگر رہا کرتا ہے ایم این اے کہ میں اپلیکیشن اپنی واپس لیتا ہوں, تو پھر اس کو فورس لیبر پہ اپنے پاس رکھے گا, کوئی کسی کنڈیشن پہ اپنے پاس رکھے گا, اور پھر اس بچے کو اس طریقے سے برین واش کر کے اپنا گنڈا بنائے گا جب وہ بچہ بڑا ہو جائے گا. دس از واٹ گوز ان سندھ, ٹو بی آنیسٹ. یہی پیچھے سے پورا بیک گراؤنڈ ہے, فیوڈل بیک گراؤنڈ, جو کہ اب یہ ایم این ایز ایم پی ایز کی فیسز میں آ گئے, ہمارے سامنے آ گئے ہیں, اور یہ انہوں نے اپنے پرانے ظلم کرنے کے طریقے نہیں چھوڑے. باقی بات آئی پولیس کی, پولیس کو پراپر تھورو انویسٹیگیشن کرنی چاہیے, ان کو وہ بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ جو چیزیں انہوں نے مارک کروائی ہیں کہ یہ اس نے چوری کی ہیں, کیا وہ برآمد ہوئی ہیں اس کے گھر سے, اگر نہیں ہوئی تو پتہ کریں ایریا وغیرہ میں کہ بچے نے کہیں پر سیل کی ہیں یا نہیں. کوئی ڈی ایس ایل آر سیل کرنے جاتا ہے تو وہ آبویسلی پتہ کرواتے ہیں یا اس پہ کمپلین کرتے ہیں کہ غریب بندہ ڈی ایس ایل آر سیل نہیں کر سکتا, تو کسی نے اس بارے میں رپورٹ کیا ہے یا نہیں کیا, یہ سب کو پولیس کو تھورلی دیکھنا پڑے گا. بٹ آئی ول اسٹل سے کہ پولیس از اسٹل انڈر دی انفلوئنس آف دیٹ ایم پی اے. ڈیفینیٹلی وہ تو ہوگی, لیکن ترقی یافتہ ممالک کے اندر دیکھا گیا ہے کہ ایک بہت بڑے رہنما اپنے آپ کو کہلواتے تھے پاکستان کی ایک جماعت کے, ان کے خلاف برطانیہ کے اندر کیس چل رہا ہے, اور میرا خیال ہے 9 سے 11 ماہ اس کیس کو چلتے ہوئے ہو چکے ہیں. پولیس کے پاس, برطانوی کے پاس شواہد موجود ہیں, لیکن ان کو تاحال گرفتار نہیں کیا گیا کہ پولیس سمجھتی ہے, وہاں کی جو رائل پولیس ہے, کہ ہمارے پاس تاحال ناکافی شواہد ہے. یہاں پر آپ ایف آئی آر کٹوائیں اور گرفتار کر لیا جاتا ہے. ایس او پیز کیا ہونے چاہیے اور کیا ہیں؟ دیکھیں میں یہاں پہ ایک بات ایڈ کروں گی, ہم اپنے ملک کو برطانیہ کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے. وہاں پر آپ اپنے گھر میں سرونٹ بھی بلاتے ہو تو آپ اس کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کرتے ہو, ہر طریقے کا پراپر کانٹریکٹ ہوتا ہے جس کے اندر اس کی لیگل آبلیگیشنز اور آپ کی لیگل آبلیگیشنز مینشنڈ ہوتی ہیں, اور جس ڈے کا پے کا آپ نے کہا ہوتا ہے اس دن آپ نے پے دینی ہوتی ہے, ورنہ یو آر بریچنگ دا لا. ہمیں بھی یہاں پر بے شک ہمارے پرائیویٹ امپلائیز ہیں, ہمیں یہاں پر امپلائیز کے ساتھ کانٹریکٹ کرنا چاہیے کہ تاکہ دونوں پارٹیز لا کے انڈر باؤنڈ ہو جائیں. مگر انفارچونیٹلی ہم یہاں پر نہیں کرتے, ہم اپنے آفیسز میں کسی کے ساتھ کانٹریکٹ نہیں کرتے, ہم ویسے ہی ان کو منتھلی رکھ لیتے ہیں. دس از رانگ. ہمیں اپنا پورا سسٹم چینج کرنا پڑے گا, اپنی پرائیویٹ لائف کا اور اپنی پبلک لائف کا, ہر چیز کا. وی نیڈ ٹو نو کہ نو بڈی از ابو دا لا, اور ہمیں لا کے انڈر اپنے پہ آبلیگیشنز خود لگانی پڑیں گی تاکہ ہم اپنے غلط ایکشنز کو خود کنٹرول کر سکیں. دس از اے چینج دیٹ نیڈس ٹو کم فرام ود ان فرسٹ.
یہ وہ تبدیلی ہے جو حقیقی تبدیلی ہے جس کے آنے کے ساتھ عوام کے مسائل حل ہو سکیں گے، غریب لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں گے جب کوئی چیز معاہدے کے اندر آ جائے گی، کانٹریکٹ کے اندر آ جائے گی، پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کم از کم تنخواہ اس شخص کو مل رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ یہ کانٹریکٹ وغیرہ لکھنے کا رواج پاکستان کے اندر نہیں ہے، اس کو ترویج دینے کی ضرورت ہے۔ جیسے کہ رمشا نے کہا کہ اگر ہماری حکومتیں اس حوالے سے تھوڑا سا غور کریں اور وہ این جی اوز جن کو کروڑوں اربوں روپے کی غیر ملکی فنڈنگ آتی ہے وہ بھی اس حوالے سے تھوڑا سا غور کریں تو یقیناً بہت سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں، ملکی معیشت بہتر ہو سکتی ہے، لوگوں کی جانیں بچ سکتی ہیں، اور وہ بے گناہ لوگ جن کو اچانک ہی معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے چوری کر لی ہے، ان کے خلاف کوئی قتل کا کیس بن گیا ہے، ان لوگوں کی جانیں بھی بچائی جا سکتی ہیں۔ اگلی کہانی